بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. اس وقت مسجد نبوی میں شدید بارش ہو رہی ہے اور یہاں پر جو ہے موسم بہت ہی زیادہ خوشگوار ہو چکا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس قدر تیز بارش ہو رہی ہے. روضہ رسول پر باران رحمت کے مناظر بہت زیادہ دلکش اور روح تازہ کر دینے والے مناظر ہیں. Thank you.